بہت بڑا مہمان بہت بڑا بھلا بھلا بھلی محفل میں بھلا مانا مانا بیٹھا ہے پر اثر مرشد مرشد سائیں سائیں غلام قادر قادر ان جو لکھ مہربانی اسام اسام بچائے بچائے الحمدللہ دل خوش نیچے ہڑا مرشد مرشد ائی ہڑی محفل ہڑا بچا مارو مارو انشاءاللہ انشاءاللہ باتوں گا جو سب سبحان اللہ It is the
Oh,